लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। कि जब उसकी कब्र में रखा जाता है, अगर वो गुनहगार है, फासिक व फाजिर है, तो कब्र उसको चारों तरफ से ऐसे दबाती है कि उसकी पिसलियां आपस में मिल जाती हैं। कब्र में अंधेरा होता है और कब्र उससे मुखातिब होकर कहती है, क्या तुझे पता नहीं कि मैं कीड़े मकोड़ों का घर हूँ, मैं अंधेरे का घर हूँ, मैं अजाब का घर हूँ। तो और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब मुर्दा नेक होता है तो जब कब्र उससे कहती है ना कि क्या तुझे पता नहीं था कि मैं बलाओं का घर हूँ और मैं जो है वो कीड़ों का घर हूँ, मैं अंधेरे का घर हूँ, तो एक फरिश्ता अगर वो मुर्दा नेक होता है, और हदीस पाक में खास तौर पे अल्फाज आए हैं, अगर वो दीन का मुबल्लिग होता है, जिसने लोगों को नेकी का हुक्म दिया था और बुराई से रोका था। सरकार फरमाते हैं अगर वो दीन का मुबल्लिग होता है, जिसने नेकी का हुक्म दिया था और बुराई से रोका था, अपनी जिंदगी अल्लाह के दीन के लिए लगा दी थी, दीन की खिदमत के लिए लगा दी थी, तो उस वक्त तो फरिश्ता उसकी पीठ के पीछे खड़े होकर कहता है, ए कब्र, क्या तुझे पता नहीं कि ये दीन का मुबल्लिग, दीन का दाई है, ये आलिम दीन है, दीन की खिदमत करने वाला है, लोगों को बुराई से रोकता था और अच्छाइयों का हुक्म देता था। तो उस वक्त अब बता तेरा क्या ख्याल है इसके बारे में? तो कब्र कहेगी अल्लाह अकबर कि इसके बारे में मेरा क्या ख्याल है, अल्लाह तबारक व ताला क्या कहा के हुक्म की मैं मुंतजिर हूं। तो रिवायत में आता है कि गैब से निदा आएगी, इसके जिस्म को, मिट्टी के जिस्म को नूर में तब्दील कर दिया जाए और इसके लिए जन्नत का बिस्तरा लगा दिया जाए और इसको क़यामत तक के लिए दुल्हन की तरह सुला दिया जाए और इसकी कब्र को ता हद्दे निगाह कुशादा कर दी जाए। तो हम नहीं कुछ कर सकते। तो यहाँ पर जब मैंने ये हदीस पढ़ी ना, तो मुझे बहुत रश्क आया उन लोगों पे जो दीन की खिदमत करते। मैंने दुआ की कि काश अल्लाह हमसे भी कुछ दीन का काम ले ले और हम भी कुछ दीन का काम कर सकें। कि आका फरमाते हैं कि दीन के दाई और दीन के मुबल्लिगों का काम कब्र के अंदर कैसे बनेगा, उसकी बिगड़ी कैसे बनेगी, कि ये नेकी का हुक्म देता था और बुराई से रोकता था, और उसके लिए कितने एजाज होंगे, कितने इकराम होंगे। उसका वो मिट्टी का जिस्म नूर में तब्दील कर दिया जाएगा, यानी उसके जिस्म को मिट्टी नहीं खाएगी। उसके जिस्म को, जाहिर सी बात है कि अब उसका जिस्म जब नूर में मुंतकिल हो गया तो उसके जिस्म को मिट्टी कैसे खा सकती है। और फिर जन्नत का बिस्तरा और ता हद्दे निगाह कब्र कुशादा हो जाएगी। हम बहुत कुछ नहीं कर पा रहे, तो मैं यही कहता हूँ कि हमारे लिए तो बेहतरीन प्लेटफॉर्म है कि हमें सुन्नी दावत इस्लामी से जुड़ना चाहिए, तहरीक से वाबस्ता होकर अल्लाह के दीन की खिदमत करनी चाहिए। देखो अपनी कब्र में कोई नहीं आएगा, कब्र में हमें अकेले जाना है, कब्र की तैयारी हमें खुद करना है। हम जो अपना टाइम होटलों पे बर्बाद करते हैं, हम अपना टाइम किसी के जीने पे बैठ के, किसी के ओटे पे बैठ के, किसी की कुर्सी पे बैठकर, कारपोरेशन की कुर्सियों पे बैठ कर के जो अपना वक्त तो गुजार रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, ये आइंदा सेकंड में हमारा नाम थे में होगा या है में होगा कोई गारंटी नहीं है ना। यानी अगर मर जाएंगे तो लोग क्या कहेंगे, सैयद साहब थे, यही तो कहेंगे, यही होगा। कोई किसका नहीं, कोई किसका नहीं है। लोग मैयतों में भी आजकल नहीं आते, मतलब कहते हैं यार पता नहीं कितनी मैयत में शिरकत करें। गालिब कहते हैं हमने माना कि तगाफुल न करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। दोस्तों के आने तक तो मैयत खाक भी हो जाती, ये हालत होती। तो अपनी कब्र के लिए हम खुद कुछ कर जाएं। और बेहतरीन प्लेटफॉर्म हमारे लिए है कि इखलास के साथ, अल्लाह की रजा के साथ दीन और सुन्नियत का काम करें। मजहब अहले सुन्नत के हक होने में किसी को शक है नहीं। तो जब हम अहले सुन्नत व जमात से हैं तो क्यों नहीं हम इसके दाई बने, इसके मुबल्लिग बने और लोगों को बुराई से रोके, नेकी का हुक्म दें, ताकि कम से कम अपनी कब्र ही संवर जाए, अपनी कब्र ही सुधर जाए, दीन के करीब आओ, लोगों को दीन के करीब करो। ये जो वक्त बर्बाद हो रहा है ना, इस पे सिवाय पछताने के और कुछ नहीं होगा। दीन की फिक्र अपने ऊपर तारी करो, दीन के दाई बनने की कोशिश करो, दीन और सुन्नियत का भला करो, इंशाअल्लाह तबारक व तआला कब्र में यही निजात का जरिया बनेगा। फिर हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सुभान अल्लाह, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर जब उसे उसकी कब्र में रखा जाएगा, उससे पूछा जाएगा मर रब्बु का, तेरा रब कौन है, मा दीनो का, तेरा दीन क्या। सरकार फरमाते हैं नेक होगा तो फटाफट जवाब उसकी जबान पे आएगा। यहां कितना भी रट लो, आप तो सोचेंगे कितना आसान है ना, कितना आसान है। मर रब्बुका का जवाब, मा दीनुका का जवाब, मा कुंता तकुलु फी हक्की हाज़र रजुल, और बाज़ मुहद्दिसीन ने लिखा मन नबियों का। ये 3 सवाल है, कितने आसान है, फटाफट हम दे देंगे। वहां फटाफट नहीं चलेगा।
اللہ جس کی زبان پر جاری کرنا چاہے گا اسی کی زبان پہ جواب جاری ہوگا. تو سوال کریں گے. بلکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ منکر نکیر جو سوالات پوچھنے کے لیے ہیں، فرمایا کہ ان کے بال جو وہ ان کے پیروں تک ہے اور ان کے ناخن اتنے بڑے ہیں کہ وہ زمین چیرتے ہوئے ہیں، ناخن سے زمین چیرتے ہوئے قبر کے اندر آئیں گے. یہ کوئی تماشا تو نہیں ہے، کوئی کہانی قصہ تو نہیں ہے، اس منزل سے گزرنا ہے ہمیں. اور کیا وہ عجیب سی گھڑی ہے. میں کبھی اس کے سوچتا ہوں، اللہ کرے ہم سب اس پہ سوچیں. 8-10 دن جب کبھی مالیگاؤں میں رہنا ہو جاتا ہے ایک ساتھ، اس کے بعد جب دوستوں کو چھوڑ کر کے کسی لمبے سفر پہ نکلو تو طبیعت پلٹ پلٹ کے سب کے چہروں کو دیکھنا چاہتی. اور اگر کسی کے لیے دل میں محبت ہو تو طبیعت تو یہی ہوتی ہے نا. دوستوں سے اللہ نے محبت دی ہے. میں تو اللہ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ جس کو دوست بنا اس سے سچی محبت دے. میری یہ دعا رہتی ہے کہ اللہ میرا جس کو دوست بنا اس سے میں زبان اور دل میں فرق کرنے والے کو منافق سمجھتا ہوں. یا تو کسی سے دوستی نہ کرے اور کرے تو سچی محبت کرے. کیونکہ جب آپ کے دوستوں کے لیے آپ کے دل میں سچی محبت ہوگی تبھی اللہ کے لیے آپ کے دل میں سچی محبت ہوگی. اگر آپ دوستوں سے محبت نہیں کرتے تو آپ کے دل میں اللہ سے بھی محبت نہیں ہوگی. یہ سب منافقت ہے. تو پہلے تو دوستی مت کرو، کسی سے کرو تو سچی محبت. تو اللہ سے دعا کرتا ہوں، تو اور محبت بھی اللہ نے دی. تو جب 8-10 دن کے بعد انہیں چھوڑنا ہوتا ہے تو میں سوچتا ہوں یا اللہ واپس پھر پلٹ کر انہی کے درمیان آنا ہے. تو گھر والوں کا، دوستوں کا چہرہ بار بار دیکھنے کو جی چاہتا ہے. چند دنوں کے لیے جاتے ہیں تو اب تصور کریں قبر میں لٹا دیے گئے، کتنے صدمے اس مردے کے لیے. ایک گھر چھوٹا، بیوی بچے چھوٹے، کاروبار چھوٹا، کپڑے چھوٹے، تجوریاں بھری ہے کپڑوں سے، اور پہنایا کیا گیا؟ کفن لپیٹ دیا گیا. ایک سے خوشبو لگائی جا سکتی ہے. خوشبو کون سی ہے؟ کافور. اب سوچے، تھوڑا سا غور کریں. عود نہیں چلے گا، عنبر نہیں چلے گا. اور اگر ہم ڈالتے بھی ہیں لیکن جب کافور لگایا جاتا ہے تو ساری خوشبو دب جاتی ہے. خوشبو آتی ہے کافور کی. یعنی اتنی سستی خوشبو، کافور سے سستی خوشبو اور دنیا میں کوئی نہیں ہے. کفن ہے، کافور ہے. انسان نے کتنی کاریں خریدی، بائک خریدی، لیکن جب قبر میں جانے کا وقت آیا تو مسجد کا وقف شدہ جنازہ ہی استعمال ہوتا ہے. خود کا جنازہ بھی نہیں ہے. خود دیکھو کتنی عبرت کی بات ہے سوچنے کی. یہ میرا، یہ میرا، کتنا اکڑ رہا ہے آدمی، یہ میرا، یہ میرا، یہ میرا، اور سب میں لگائے. بیوی بچوں کو ٹائم دے رہا ہے، دکان کو دے رہا ہے، مکان کو دے رہا ہے. بولو جو دین کی برکت سے قبر میں نجات ہونی ہے اس دین کو ہم ٹائم دے رہے ہیں. میں کتنے لوگوں کو دیکھتا ہوں بٹھا کر کے لوگوں کو کہو یار دین کا کچھ کام کرو، وہ کہتے ٹائم نہیں ہے. اور اس کو یقین ہے کہ مجھے مرنا ہے. سب بے وفائیں. بیوی دوپٹے سے آنسو پوچھتے پوچھتے تھکے گی لیکن قبر میں نہیں آئے گی. بچے بھی نہیں آئیں گے، دولت بھی نہیں، مال بھی نہیں، کچھ بھی نہیں. آدمی کار خریدتا ہے تو کتنا پھدکتا ہے، میں نے کار لے لی، میں نے گاڑی لے لی. قیمتی گاڑیوں میں بیٹھتے ہیں تو سینہ تنا ہوتا ہے، سلام کرنے کی توفیق نہیں ہوتی کسی کو. یہ صورتحال ہوتی ہے. کچھ نہیں ہے. یہ سب مکر فریب ہے. یہ خواب ہے. خواب جیسے ہم سو کر کے خواب دیکھتے ہیں نا، میں بادشاہ بن گیا، آنکھ کھلتی ہے تو وہی پھٹیچر کے پھٹیچر، ویسے یہ سب خواب ہے. خواب، یہ سب خواب ہے. میرا مکان، میری دکان، میرے بچے، میری بیوی، میرا یہ، میرا وہ، میرا وہ. جب موت سے آنکھیں بند ہوگی مولا کائنات کہتے ہیں خواب سے یہ جو دنیا میں تم خواب دیکھ رہے ہو آنکھیں کھل جائے گی. کچھ نہیں ہوگا. کفن ہوگا، جنازہ ہوگا، مسجد کا جنازہ. حیرت یہ ہے اپنے پیروں پہ دندنا کے چلنے والا 4 کے کندھوں پہ. اور اب تو لوگ کندھا بھی نہیں دیتے. اب تو لوگ کندھا بھی نہیں دیتے. میں سوچتا ہوں کہ اپنا ٹائم آتے آتے پتہ نہیں کہ یہ ایمبولینس کا دور تو نہیں آ جائے گا. آ بھی گیا ہے، ہنسنے کی بات نہیں ہے. لیکن جو دور ہے تو چلیں ٹھیک ہے،
لیکن کچھ تو کندھا دو، کہیں تو کندھا دو. کندھے کی بڑی برکتیں ہیں. کندھا دینے سے دل نرم ہوتے ہیں. اب اتنے سارے صدمے ہیں، سب چھوٹ گئے. آخری میں جو باراتی بن کر کے جنازے میں شریک تھے وہ بھی منو مٹی کیسے ٹھاپ ٹھاپ کیسی پڑتی ہے مٹی ہے نا. اس کے بغیر تو چارہ بھی نہیں. مٹی دیا کرو، مٹی مومنوں کی قبروں پہ مٹی دیا کرو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ جو کھڑے ہوتے ہیں دور سے ایسے لگتا ہے کہ جیسے وہ دور سے ہی ہے، دور سے کھڑے ہو. ہمارے ایک اصطلاح بولی جاتی ہے دور سے، شاید آپ اس کو سمجھتے ہوں گے لیکن پرانی ہو گئی. عورتوں میں بولی جاتی ہے کہ یہ دور سے ہے. تو ایسے کھڑے ہوتے جیسے وہ دور سے، مرد ہو کے دور سے. نہ جنازے میں نماز پڑھتے ہیں، نہ نماز جنازہ پڑھتے ہیں، نہ مٹی دیتے ہیں. بس وہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں. وہ بتانے آتے ہیں کہ میں بھی میت میں آیا ہوں. وہ بتانے آتے ہیں، وارثوں کو بتانے آتے ہیں کہ میں میت میں آیا ہوں. جنازہ پڑھو، جنازہ پڑھنے آئے ہو، بتانے نہیں آئے ہو. اور جو نیکی کر کے کسی کو بتائے قیامت میں اللہ فرمائے گا جس کو بتایا تھا آج اجر اسی سے لے لے. اللہ کے لیے جنازے میں شرکت کرو. جنازہ ہی نہیں، جو کام کرو اللہ کے لیے کرو. دور کھڑے رہ کے تماشا مت دیکھو. قبرستان جائے تماشا نہیں ہے، جائے عبرت ہے. کیوں کھڑے رہتے ہو؟ بات چیت سٹ کرتے ہوئے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں اکیلے کھڑے ہی نہیں رہتے، دو چار کو لے کے کھڑے ہوتے ہیں، ٹیس ٹیس سے باتیں بھی کرتے ہیں. ان کو کوئی بولنے والا بھی نہیں ہے. خاص طور پہ جو سوشل ورکر اللہ ماشاءاللہ جو زیادہ تر ہوتے ہیں نا، یا اور کچھ لوگ جو سماج کے اندر سب سے بنا کے رکھنا چاہتے، بتاتے ہیں ہم آئے. ارے سب سے بنا کے رکھنے والے رب سے بنا. 800 سال ہو جائے گے تیری موت کو، پھر بھی غریب نواز کی طرح تجھے مقبولیت نصیب ہوگی ان کے صدقے میں. ورنہ لوگ تو قبر کا نشان بھی بھول جائیں گے. تو لوگ نہ جنازہ پڑھتے ہیں نہ مٹی دیتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے ایک بندہ قیامت کے دن اس کو جہنم میں جانے کا حکم ہوگا. ایسے میں تھوڑی سی مٹی اس کی نیکیوں کے نام اعمال میں گرے گی. مٹھی بھر مٹی اس کے نیکیوں کے نام اعمال میں گرے گی. اللہ فرمائے گا جنت میں لے جاؤ، نام اعمال بھاری ہو گیا. وہ کہے گا یہ مٹی کیا ہے؟ تو کہا تو نے کسی مومن کو اس کی قبر میں مٹی ڈالی تھی، آج وہی تیرے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بن گئی.